अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में जुमेरात के दिन का एक बहुत ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल को, इस वजीफे को जब आपने कर लेना है तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा आपका नसीब और मुकद्दर चमक उठेगा। रब्बे करीम की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेंगी। यहाँ पे एक जरूरी बात सुनते चले, आज 22 सफरुल मुजफ्फर का दिन है। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को इस्लामी तारीख के मुताबिक पढ़ेंगे तो इसके फजाइल व बरक़ात और ज्यादा बढ़ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, आज 22 सफरुल मुजफ्फर का दिन है तो आप इस अमल को, इस वजीफे को 22 मरतबा पढ़ सकते हैं। अगर 23 सफरुल मुजफ्फर का दिन है तो आप इस वजीफे को 23 मरतबा पढ़ सकते हैं। इसके अलावा इंशाअल्लाह बहुत जल्द रबीउल अव्वल का दिन आने वाला है। रबीउल अव्वल के महीने में अगर आप रबीउल अव्वल की 1 तारीख से लेकर रबीउल अव्वल खत्म होने तक इस्लामी तारीख के मुताबिक इस वजीफे को उतनी तादाद में पढ़ेंगे जो इस्लामी तारीख का दिन होगा, यानी 1 रबीउल अव्वल है तो आप 1 मरतबा पढ़े, 2 रबीउल अव्वल है 2 मरतबा पढ़े। इसी तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा आपको बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। याद रखें, जब आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकार के कुरानी आयात या कुरानी सूरतों का विर्द करके अल्लाह से दुआ मांगते हैं तो आपकी दुआ सीधी अर्शे मुअल्ला पे जाती है और अल्लाह करीम आपकी दुआओं को कबूल शरफियत का आजाज अता करता है। याद रखें, नसीब के बाद दुआ ही होती है जो नसीब और मुकद्दर को बदल सकती है। इंसान खुद अपनी तकदीर को नहीं बदल सकता, लेकिन दुआ एक ऐसा जरिया है जिसकी बदौलत नसीब और तकदीर भी बदले जा सकते हैं। अल्लाह से जब हमने रो रो कर आजिजी के साथ अपने गुनाहों पे नदामत के आंसू बहाकर अल्लाह से मांगना है तो अल्लाह करीम हमें जरूर अता करेगा। याद रखें, जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। परेशानियां और खुशहालियां हमारी जिंदगियों का हिस्सा हैं। कभी घर में परेशानी होती है तो कभी खुशियों का माहौल होता है, कभी तंगदस्ती आ जाती है और कभी दौलत की रेल फेल होती है। कभी घर में गम डेरे जमा लेते हैं तो कभी खुशियां हमारा पीछा ही नहीं छोड़ती। यानी जिंदगी में जितनी भी मुश्किलात, परेशानियां आती हैं, रब्बे करीम उसके बदले हमें खुशहालियां भी अता करता है, परेशानियों के बदले आसानियां भी अता करता है। लेकिन हमें सब्र और शुक्र का मुजाहिरा करना चाहिए। जो बंदा हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करता है, रब्बे करीम उस बंदे की गैबी मदद करता है। आप अगर परेशानी की हालत में हैं फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें, खुशहाल हैं फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें। आपको अगर 2 वक्त का खाना मिल रहा है तो अल्लाह का लाखों करोड़ों बार शुक्र अदा करें। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो 2 या 3 दिन के भूखे होते हैं, उनके बच्चे भूखे होते हैं और वो फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। तो इसी शुक्र अदा करने पर अल्लाह करीम गैबी तरीके से उन्हें खाना पहुंचा देता है, रिज़्क देता है और उनके हालात को बेहतर करता है। मेरी अपने तमाम बहनों और भाइयों से यूं ही गुजारिश है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। जो बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला है, रब्बे करीम कभी भी उसे किसी चीज की कमी नहीं आने देगा और ना ही किसी का मुख्ताज बनाएगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो परेशानियों में मुब्तला हैं, हाजात उनकी पूरी नहीं हो रही, ख्वाहिशात पूरी नहीं हो रही, दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इसके अलावा जो लोग तंगदस्ती का शिकार हैं, माली तंगदस्ती है या मुआशी परेशानी है, किसी भी तरह के मसाइल को हल करने के लिए, हर नेक मकासद में कामयाबी के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को जिस तरीके से मैं बताऊंगी उसी तरीके से करें और अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल हों। आज का जो अमल मैं आपको बताऊंगी, मेरी अपने तमाम बहनों, भाइयों से, माओ से गुजारिश है कि इस वजीफे को आपने तवज्जो से सुनना है और नोट
نوٹ فرما لینا ہے۔ بہت سے کامنٹس آتے ہیں کہ وظیفے کو کس طریقے سے کریں، کس وقت کریں اور کتنی دفعہ کریں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ جب میں آپ کو وظیفہ بتاتی ہوں تو آپ پورے دھیان اور توجہ سے نوٹ فرما لیا کریں۔ آج کا وظیفہ جو میں آپ کو بتاؤں گی، اس کو آپ نے بڑے دھیان سے سننا ہے اور نوٹ بھی کرنا ہے، اور اسی طریقے سے پھر آپ نے عمل کر کے اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں کا حقدار ٹھہرانا ہے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اسی کے ساتھ ایک اور ہمارا چینل ہے اقصیٰ روحانی وظائف کے نام پہ، اس چینل پہ بھی جائیں، اسے بھی سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں۔ جس طرح آپ نے اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کے چینل کو سپورٹ کیا، اسی طرح اقصیٰ روحانی وظائف والے چینل کو بھی سپورٹ کریں۔ اس چینل پہ بھی آپ کو بڑے اچھے اچھے وظائف اور اسلامک واقعات سننے کو ملیں گے۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے پاک صاف کپڑے پہننے ہیں، آپ خود پاک صاف ہوں اور کپڑے بھی آپ کے پاک صاف ہوں۔ نمبر 2 پہ آپ نے باوضو ہونا ہے۔ یاد رکھیں، جب ہم قرآنی صورتوں کو یا قرآنی آیات کو یا اللہ کے ناموں کو باوضو حالت میں پڑھتے ہیں تو اس وظیفے کی برکات اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ آپ نے باوضو ہونا ہے۔ باوضو ہونے کے بعد آپ نے ایک جگہ پہ بیٹھ جانا ہے اور بیٹھ کر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ اب سورت اخلاص کو آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر آپ نے قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ پڑھنا ہے۔ یعنی جب آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے تو جب آپ نے اللہ الصمد پہ آنا ہے تو آپ نے اللہ الصمد کو 8 مرتبہ پڑھنا ہے، جس طرح میں نے پڑھ کے آپ کو بتایا ہے۔ پھر آپ نے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے 8 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اسلامی مہینے کی تاریخ کے مطابق پڑھ رہے ہیں تو آج اسلامی مہینے کی 22 تاریخ ہے، تو آپ اللہ الصمد کو 22 مرتبہ پڑھیں، یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد کو آپ نے 22 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اسی طریقے سے آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں، اگر آپ نے اس سلامی تاریخ کے علاوہ اس وظیفے کو پڑھنا ہے تو آپ نے سورت اخلاص کو صرف 8 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 8 مرتبہ ہی آپ نے اللہ الصمد والے لفظ کو بھی 8 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھ کے اللہ سے جب دعا کرنی ہے تو آپ نے تمام اپنی پریشانیاں، حاجات، خواہشات کو اللہ کے سامنے رکھ دینا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ کریم آپ کی حاجات، خواہشات کو ضرور پورا کرے گا، دعاؤں کو ضرور قبول کرے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ہر جمعرات اور جمعۃ المبارک کے دن بھی کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ آخر میں میری دعا ہے کہ جو میری بہنیں بھائی پریشان ہیں، رب کریم ان کی پریشانیوں کو ختم کرے، حاجات خواہشات کو پورا کرے، دعاؤں کو قبول کرے، ان کے مقدروں کو چمکا دے۔ یاد رکھیں، انسان کا مقدر جو ہوتا ہے وہ گاڑی کے پہیے کی طرح گھومتا ہے۔ جس طرح گاڑی کا پہیہ کبھی اونچائی پہ چلا جاتا ہے تو کبھی نیچے کو آ جاتا ہے، اسی طرح جب ہمارا مقدر چمک جاتا ہے تو ہم اونچائی کی طرف چلے جاتے ہیں، یعنی مال و دولت ہمارے پاس بے بہا آ جاتا ہے۔ اور جب بندے کے پاس مال و دولت آ جائے تو غریب لوگوں کا بھی خیال
خیال رکھنا چاہیے، پتہ نہیں یہ گاڑی کا پہیہ کب نیچے کی طرف آئے اور ہمیں انہی لوگوں کا ہاتھ تھامنا پڑے جن لوگوں کو ہم نے حقیر سمجھا تھا۔ حقیر کسی کو نہیں سمجھنا چاہیے، رب کریم کی بارگاہ میں ہر بندے کا اپنا اپنا مقام ہے۔ اللہ کریم ہم سب مسلمانوں کو عاجزی سے رہنے کی توفیق دے، تکبر کو ختم کرنے کی توفیق دے، غریبوں کی مدد کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔